हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबश्शिर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसअतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। पाकिस्तान और भारत वैसे तो ज़्यादातर गुत्थम गुत्था ही रहते हैं, लड़ते ही रहते हैं, बेशक पड़ोसी सही, लेकिन हर वक्त एक टेंशन का सा समा होता है। जो भी मुहर्रिकात हैं सबके सामने होते हैं, मगर कभी कभी दोनों ममालिक की अवाम में से कोई एक सदा बुलंद करता है तो जिससे अचानक ये खुशगवार हैरत भी होती है, कुछ पजीराई भी होती है, मगर जब ये फिर हुकूमतों के लेवल तक बात आती है तो फिर जाके जो है मारधाड़ शुरू हो जाती है। आपको याद होगा पिछले महीने गुरमेहर कौर, जिनके बारे में बहुत आया कि उन्होंने वहाँ एक कैंपेन चलाई जिसमें कहा गया कि उनके वालिद साहब को पाकिस्तान ने नहीं मारा बल्कि जंग ने मारा। उसके बाद भारत में उनके ख़िलाफ़ जो है ख़ासी एहतजाज भी हुआ, उनके हक़ में भी मुज़ाहरे हुए। आज एक ख़बर सामने आई जब पाकिस्तान की एक नन्ही बच्ची 11 साला अक़ीदत नवीद, मुल्तान रोड लाहौर की रहने वाली हैं, उन्होंने आज से 3 रोज़ कबल एक ख़त लिखा भारतीय वज़ीर आज़म को, जिसमें उन्होंने उन्हें यूपी इलेक्शंस में कामयाबी की मुबारकबाद दी और कहा कि अब तो थोड़ी नज़र अमन की तरफ हो जाए। हमने उस बच्ची से बात की, खुद सुनिए क्या कहती हैं। मैंने उन्हें यह लिखा था कि आपके जीतने की शायद ये भी वजह हो सकती है कि आपने वहाँ के लोगों के दिल जीत लिए। आप और भी पाकिस्तानी और इंडियन लोगों के दिल जीत सकते हैं अगर आप हमारे साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाएं। और मैंने उन्हें ये कहा था कि आपको चाहिए कि आप पाकिस्तान और इंडिया के बिटवीन एक ब्रिज बनाएं, पीस ब्रिज। और मैंने उन्हें ये कहा था कि हमें बुलेट्स के ख़रीदने के बजाय हमें बुक्स ख़रीदनी चाहिए और हमें गन्स के ख़रीदने के बजाय मेड खरीदनी चाहिए उन बंदों के लिए जो वीक और बीमार हैं। और चॉइस आपकी है कि आप अमन को चुनना चाहते हैं या लड़ाई झगड़ों को। बड़ी मासूम सी ख्वाहिश है और बच्चों को ज़ाहिर है कोई रद्द नहीं करता। बच्चे गैर सियासी होते हैं और उनमें नफ़रत का जज्बा नहीं होता जैसे कि हम बड़ों में होता है, आ जाता है तो थोड़ी में। चले आपका अनफॉर्चुनेट बात है। मैं यही कह रहा हूँ कि बच्चों में नहीं हाँ, होता, बच्चों वही मैं कह रहा हूँ, बड़ों में आ जाता है। फिर आगे चढ़ के जब लड़ते भिड़ते हैं तो जज्बा आ जाता है। अच्छा, इसका जवाब भी दिया भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने। उन्होंने एक तहनीती कार्ड भिजवाया जिस पे खासी खुश भी हैं अक़ीदत, तो उनसे ही पूछ लेते हैं कि फिर क्या जवाब आया। मुझे इंडिया और पाकिस्तान के मीडिया ने बहुत अप्रिशिएट भी किया है, मुझे बहुत सारी फ़ोन कॉल्स भी आ रही हैं और मुझे मिस्टर मोदी की तरफ से एक मैसेज भी आया। उस मैसेज में उन्होंने भी मुझे अप्रिशिएट किया था और उन्होंने मुझे ये कहा था कि आप अपने हर मकसद में कामयाब होगी। जी जनाब वसत साहब। यार बात ये कि ये जो बच्चे होते हैं ये बड़े ख़तरनाक लोग होते हैं। मसलन एक तो इनकी याददाश्त माशाल्लाह चूँकि खाली डिस्क होती है तो उसमें सारी चीज़ें अच्छी बुरी जो हैं वो भरती चली जाती हैं और ये याद रखते हैं चीज़ों को। हम जैसे जैसे बुढ़े होते जाते हैं हमारी मेमोरी करप्ट हो जाती है। अच्छा, नहीं हम भूल भी जाते हैं। अब नरेंद्र मोदी ने, आपको याद होगा कि कोई 5-6 महीने पहले उड़ी के फ़ौरन बाद बेंगलोर में एक जलसा किया और उसमें उन्होंने कहा कि अगर मुकाबला ही करना है तो गुर्बत के ख़ात्मे के लिए करो, पसमानदगी दूर करने के लिए करो, फलाना जो भी है एक तकरार है। अब वो तालियां वालियां बज गईं, उसके बाद बुढ़ाऊ जो हैं वो भूल गए। ज़ाहिर है कि हम भी भूल जाते हैं, लेकिन ये जो बच्चे हैं ना ये याद रखते हैं। अब वो जो 20 साल की बच्ची थी गुरमेहर कौर, एक बच्ची उसने अपने बाप के लिए वो कार्ड सोशल मीडिया पे उठा लिया, 32 कार्ड उसने दिखाए, उसमें कैसी कैसी उसने बातें की कि साहब जब जापान और अमेरिका के दरमियान और जर्मनी और फ्रांस के दरमियान और ताइवान और चीन के दरमियान लंबियाँ दुश्मनी ख़त्म हो सकती हैं तो हम लोग क्यों नहीं कर सकते। उसमें से वो चुन लिया कि साहब मेरे बाप को करगिल में पाकिस्तान ने नहीं जंग ने मारा। अब होता यही है कि एक चीज़ उठा के सियाको सबाक को हटा के और आप जनाब अपना मुकद्दमा बनाए ये गद्दार है और फलाना, उसका जो असल पैगाम है, उसकी जो असल रूह है वो ख़त्म हो जाती है। अब ये जो बच्ची है अक़ीदत नवेद 11 साल की उम्र में इसने जो जिन जज्बात का भी इजहार किया है वो ज़ाहिर है कि 11 साल की उम्र में प्योर जज्बात ही हो सकते हैं। अब ये उनकी मेहरबानी है मोदी साहब की कि उन्होंने तहनीती कार्ड भेजा, अच्छी बात है। तहनीती कार्ड से आगे भी अब कुछ सोचिए। 2 तरीक़े होते हैं दिल जीतने के, एक तो ये कि मैं कनपट्टी पे पिस्तौल रख दूं तो मैं आपका दिल जीत लूँगा,
बिल भी जीत लो, हाँ दिल जीत फोन जीत लोगे इसलिए कि मैं और आपके मुंह से कहलवा दूंगा हाँ। कि दिल मैंने जीत लिया। हाँ जी, बहुत। दूसरा आप इंसेंटिव दे रहे हैं। दूसरा तरीका ये होता है जिसका इस बच्ची ने तजवीज़ पेश की, अकीदत नवेद ने, कॉमन सेंस की बातें हैं यार, जो 11 साल के बच्चों की समझ में आ रही हैं कि भैया गोली की जगह किताब और बंदूक की जगह दवा। अब बुनियादी जो मसले हैं उनकी तरफ ये तवज्जो दिला रही है। अब एक टूटी फूटी ज़बान में जो भी इसके जहन में आया इसने लिख दिया। क्या जूं रेंगेगी? नहीं रेंगेगी, ज़ाहिर है नहीं रेंगेगी, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि ये बच्चे जिन्हें किसी ने कुछ नहीं कहा, ये बच्चे रियलाइज करने लगे हैं बड़ों की बेवकूफ़ियों को। अच्छा, इसमें एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है। आपने अभी कहा ना कि दोनों बच्चे हैं और दोनों रियलाइज कर रहे हैं, ठीक है। मेरे ख्याल 9 साल का फ़र्क है दोनों में, ठीक है। गुरमीत कौर की जो स्टोरी है वो थोड़ी सी ऑपोजिट रही थी, क्योंकि बचपन में उसको शदीद नफरत थी। हाँ, पाकिस्तान हालात तो ज़ाहिर हाँ, बट ये भी एक इंटरेस्टिंग है ना, देखिए एक जर्नी होती है ना। और मुझे याद है जब इस पर डिस्कस कर रहे थे तो शायद मैंने कहा था कि एक कोई बुर्का पोश खातून आई थी तो उसने छुरा निकाल के हमला करने की कोशिश की थी। इसकी स्टोरी चेंज हुई है। आई होप कि अकीदत की स्टोरी उसी तरह चेंज ना हो, ठीक है, गोइंग फॉरवर्ड के जितना वो ये जो जहर हमारे अंदर भर जाता है और इनएविटेबल भी है और आखिरकार हकीकत को सामने रखते हैं हम। आई होप उसका अंजाम ऐसा ना हो। अब जो गुरमीत के साथ किया गया इंडियन राइट विंग के हाथों, मुझे उम्मीद है कि यहाँ इसके साथ ये नहीं होगा, शायद इसीलिए कि ये 11 साल की है। लेकिन आई होप कि इनके वालिद साहब पर कोई हमला ना करें कि जी आपने इनके अंदर ये भरा है और ये पब्लिसिटी स्टंट कर रहे हैं। बिकॉज नहीं सर, लोग जितना गिर सकते हैं आपको भी पता है, मुझे भी पता है। एक बात और बता दूं, मेरा भी इंडिया जाना हुआ है पिछले 15 साल में 2 दफ़ा और बहुत डिटेल में जाना हुआ है। मतलब पाकिस्तान में लाख बुराइयां सही हैं, लेकिन इंडिया में मुझे एक चीज़ जो नज़र आई वो अभी तक पाकिस्तान में है नहीं। पाकिस्तान में जो आखिरी इंडिया के मौजू पे इलेक्शन लड़ा गया था वो था 1970 का, हम 1000 साल तक जंग लड़ेंगे, ठीक याद है ना? ठीक है, बिल्कुल सुना है। उसके बाद 77 का जो इलेक्शन है उससे लेके आज तक पाकिस्तान में कभी भी इंडिया दुश्मनी मरकज़ी मौजू नहीं रहा। लेकिन आज भी यूपी के इलेक्शन में भी जब वज़ीर आज़म के मुंह से मैं ये सुनता हूँ कि जो पिछले महीने ट्रेन का हादसा हुआ था वो भी पाकिस्तान उसमें मुलव्विस है, बिल्कुल वो यही कह रहे हैं। तो ये किसको बेवकूफ़ बनाया जा रहा है? क्या है मतलब आपको देखो, अकीदत नवेद 11 साल की बच्ची अगर मैच्योर हो सकती है तो भैया हमारे 67 साल के माशाल्लाह नवाज शरीफ और तकरीबन इतनी ही उम्र के नरेंद्र मोदी जो हैं वो मोदी शोज देखे हैं सर कभी? क्या 5वीं पास से तेज हैं? ओह यस, लव दैट शो। आर यू स्मार्टर देन अ 5th ग्रेडर की कॉपी है ये। हाँ, उसकी जो है ना वो कि उसमें यही वो दिखाते हैं कि बच्चों की सोच और बड़ों की सोच, तो बड़ों को बुलाते हैं, उनसे बच्चों वाले सवालात पूछते हैं और फिर उनको वैल्यू करते हैं कि क्या ये बच्चों से तेज है। अक्सर बड़े उसमें फेल हो जाते हैं, ठीक है, ज़्यादातर। सर मोदी, लेकिन मोदी सर पास हुआ है इसी गेम में, क्योंकि देखिए आपने बात की ना कि मैच्योर है, नहीं सर बहुत मैच्योर है, क्योंकि उसको पता है कि ये मंजन वहाँ बिकता है, इसलिए तो बेचता है। इलेक्शन हो गए ना सर, बिहार इलेक्शन अब हो गए ना, कोई बात नहीं सर, आगे भी आते हैं तो एक कंस्टिट्यूएंसी को बहुत अच्छी बात है। अकीदत का उसने बच्ची का जवाब दिया है, उसने अब आगे सर आगे बढ़ना भी तो सर उनके लिए यही है ना, अपनी वो राइट विंग वोट बैंक को क्रिएट करते हैं आप एंटी पाकिस्तान और एंटी मुस्लिम एजेंडा पे, आगे भी तो उनका यही गेम तो है ना। बच्चों से सीखने के लिए कुछ नहीं है, नहीं कुछ नहीं है, सीखने के लिए बहुत कुछ है, सीखेंगे नहीं। मैं ये कहूँगा वो रिपोर्टू कर लूँ, अगर रिपोर्टिंग मैं इस्लामाबाद में मैंने बात भी की थी कि कब कोई इम्कान है पाकिस्तान भारत के दरमियान कोई हल्के फुल्के जो है किसी भी हेलो आएगा कि हाँ तू जिंदा है कि नहीं है, मतलब वो सारा। तो मुझे यही कहा गया था कि यूपी इलेक्शंस एक दफ़ा हो जाएंगे एंड दे आर होपिंग, उसमें 2 सिनेरियोज थे। एक तो ये था कि मोदी साहब अगर फंस गए वहाँ पे तो ही विल कम बैक हॉस्टाइल टूवर्ड्स, वो रेफ्यूज इसमें लेंगे कि एंटी पाकिस्तान में। और अब जिस तरह की तो गधे के कान में रोटी, एग्जैक्टली यही है।
تو اگر تو لیکن جس طرح ان کی وکٹری ہوئی ہے تو پاکستان میں ایٹ لیسٹ آفیشیل فورن آفس لیول پر یہ امید ہے کہ اب یہ جو تھوڑا سا ریٹرک ہے یہ ختم ہوگا اور کوئی نہ کوئی صدا ضرور آئے گی اور ایٹ لیسٹ کوئی چانس بنے گا کہ کہیں نہ کہیں ملنے کا کوئی بہانہ بن جائے. ریالٹی یہ بھی ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب کشمیر میں بہت سیریس قسم کا کریک ڈاؤن ہوا تھا اور خاص طور پہ پیلٹ گنز کا استعمال ہو رہا تھا, بہت لوگ نابینا بھی ہوئے ہیں, اب چھوٹے بچے. سی پی آر ایف نے ایک نیا آرڈر پلیس کر دیا ہے فار پیلٹ گنز اینڈ آئی تھنک کوئی اباؤٹ 2 ملین کارتوس کشمیر کے لیے, کیونکہ اتنی کامیاب رہی ہے. کشمیر تو ریٹرک بھی ہے سر, ریالٹی بھی ہے. نہیں, ریٹرک سے مراد میری وہ تو کشمیر تو ایک ڈفرینٹ اب بس ہے نا. ان الیکشنز کے بعد وہ جو سینس آف انسیکیورٹی تھی نا بی جے پی کی, الیکشنز آ جائیں وہ نہیں, وہ اس لیے ہو جانی چاہیے کہ اگلے سال راجیہ سبھا کے جو الیکشن ہوں گے اس میں بی جے پی کا ہولڈ ہوگا, پھر اس کے بعد وہ آئینی ترمیم کچھ بھی کر سکتی ہے, ایبسولوٹ میجارٹی دونوں ایوانوں میں مل جائے گی. اس کے بعد یہ جوا کھیل سکتا ہے اگر اسے واقعی کوئی گیمبل کھیلنا ہے. نہیں کھیلے گا, لیکن میرا خیال ہے 2019 کا الیکشن کا پھر سر اتنی ریاستیں ہیں, اتنے اسٹیٹس ہیں انڈیا میں, کوئی نہ کوئی الیکشن تو آتی ہی رہے گی. نہیں, اس کا الیکشن سے تعلق نہیں, یو پی واز اے کروشل تھنگ. ٹھیک ہے, میرے خیال میں آپ دونوں کو اگر میں دوبارہ عقیدت سنوا دوں تو آپ دوبارہ سے ٹریک پہ واپس آ جائیں گے کہ وہ بچی ایک امید کی بات کر رہی ہے, ایک پازیٹیو میسج دے رہی ہے. کم از کم عقیدت کے لیے ہم بھی تھوڑا سا پر امید ہو جاتے ہیں. نیگیٹو لوگ ہیں. ہاں نہیں ٹھیک ہے, نہیں ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے. اور میرا بچہ ہمت نہیں ہارنی ہے, تم ہی لوگ جو ہے کچھ نہ کچھ تبدیل کرو گے. اگر ہم بڈھوں سے کچھ نہ ہو سکا اور ہمارے جو ہم سے کچھ نہیں ہو سکا اور نہیں ہوگا, لیکن ہمت نہیں ہارنا. تم ہوئے, گرمیر کور ہوئے, اس ٹائپ کے جو بچے ہیں نا وہی کچھ شاید کر پائیں. اللہ کرے. وقفہ لے لیں. ویلکم بیک. آج سے لے کے اگلے 70 دن تک 2 مرحلوں میں 14 ارب سے لے کے 18 ارب روپے خرچ کر کے 1.25 لاکھ فوجیوں کے پہرے میں 1.25 لاکھ کے قریب عملہ, تقریباً 18 سے 20 کروڑ پاکستانیوں کو, جو کہ محض اندازہ ہے 19 سال بعد گننے کا عمل آج سے شروع ہو گیا ہے. اور اس کی میں ذاتی گواہی اس لیے دے سکتا ہوں کہ آج ایک پرائمری ٹیچر اپنے ہاتھ میں رجسٹر لے کے خانہ شماری کے لیے 2 فوجی بھائیوں کے ساتھ ہمارے فلیٹس پہ آئے. تو اس سے مجھے ثبوت مل گیا کہ مردم شماری بھرپور طریقے سے شروع ہو چکی ہے. اور آج ہی کچھ اس سے متعلق خبریں بھی آئیں. پہلی صبح خبر آئی کہ جو بلوچستان کے سیکریٹری ہائر ایجوکیشن ہے, چونکہ اساتذہ بھی مردم شماری کا بہت بڑا حصہ ہیں, سیکریٹری ہائر ایجوکیشن عبداللہ جان, انہیں نامعلوم افراد نے اغوا کر لیا ہے. اس کے علاوہ آوران کا جو ڈسٹرکٹ ہے اس میں بھی جو 3 اساتذہ سینسس کی ٹریننگ لے کے واپس آ رہے تھے انہیں بھی اغوا کر لیا گیا ہے. اطلاعات آنے تک ابھی تک کوئی پتہ نہیں ہے, میں نے آنے سے پہلے نہیں ہے. دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے آج ایک حکم جاری کیا ہے جو مردم شماری کا فارم ہے اس کے لیے کہ جی اس میں جو آفیشلی آپ نے 3 خانے دیے ہیں, یعنی مرد, عورت اور خواجہ سرا کا, تو معذوروں کا خانہ کہاں ہے. لہٰذا انہوں نے کہا ہے کہ 3 خانوں کو 6 خانے کر دیا جائے, معذور مرد, معذور عورت اور معذور خواجہ سرا. اچھا وسط صاحب, اس میں تھوڑی سی میں کلیریفیکیشن کر لوں کہ ابھی شو سے پہلے ہی سینسس فارم ہمارے سامنے تھا, ابھی اس کی بھی چل رہی تھی, تو اس میں صرف مرد اور عورت کا ہے. اچھا, تو خواجہ سرا کا اگر کوئی ہے ٹک تو وہ کم از کم اس فارم میں نہیں ہے. بہرحال عدالت کو شاید یہی بتایا گیا کہ 3 خانے یہی بتایا گیا ہے. جہاں تک معذوروں کی بات ہے تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں منیبہ مزاری صاحبہ, آپ کو پتا ہے کہ میرے خیال 20-21 سال کی عمر میں ان کا کار ایکسیڈنٹ ہوا تھا, پھر وہ اسپائنل انجری ہو گئی تھی, تو اب وہ ڈسیبلڈ رائٹس ایکٹیوسٹ بھی ہیں اور بہت پاپولر فگر ہیں. تو انہوں نے بھی ایک پٹیشن
فائل کی ہے جس کا میرا خیال ہے اس پر ججمنٹ آئی ہے, ڈیسیژن آئی ہے IHC کی ابھی آنی ہے. اچھا اور وہ جو ہے اب مسئلہ یہ 55 ملین فارم چھپ چکے ہیں, یہی تو ایشو. اب ان میں مزید 3 خانے کیسے ہوں گے, یہ بھی ایک بڑا چیلنج ہے جس سے کہ محکمہ شماریات کو نمٹنا ہے. کچھ نہ کچھ وہ دے دیا جائے گا, لیکن وہی بات ہے کیونکہ 17 تاریخ کو ہی بلایا گیا ہے حکومت کو, تو یہ جو 3 دن کی ایکسرسائز آلریڈی ہو جائے گی, اس کا کیا ہوگا. اور اس میں جو ایک بڑا دھچکا ایک اور بھی ہے کہ جو بیرون ملک پاکستانی ہیں تقریباً 8 ملین کے قریب, وہ اس پروسیس سے باہر رہیں گے, اس لیے کہ جیسے الیکشن سے باہر رہتے ہیں. ڈیفینیشن یہ دی گئی ہے کہ ٹھیک ہے آپ پاکستانی ہیں, سر آنکھوں پہ آپ کے ہی 14 ارب ڈالر سالانہ کے ذریعے مبادلہ سے ہمارا بھی کچن کا خرچہ چل رہا ہے, لیکن اگر آپ 6 مہینے سے زائد اس ملک سے باہر ہیں تو پھر آپ کم از کم اس حوالے سے پاکستانی نہیں ہیں کہ آپ کو بھی افراد شماری میں لیکن I think یہ اس میں کوئی اتنی بڑی بات شاید نہیں ہے, کیونکہ دیکھیں اب ایک جو بہت بڑا مقصد ہوتا ہے مردم شماری کا وہ ہوتا ہے ڈویژن آف ریسورسز. ٹھیک ہے, تو جب آپ ہے ہی نہیں تو وہ ڈویژن آف ریسورسز کہاں سے بنتی ہے؟ اچھا اس میں سے آدھے آ جائیں گے نا جو گلف والے ہیں, کبھی تو آئیں گے نا, تو پھر ان کو کس خانے میں رکھیں گے؟ اگلے 19 سال بعد پھر ان کو گننا. اچھا یہ ہے. دوسرے جو ایک چیز اٹھائی گئی ہے, جو ماہرین ہیں سینسس کے, ماہرین سینسس, وہ کنسنسس کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. سینسس اور کنسنسس اچھا کھیلا آپ نے. یعنی ان کا یہ کہنا ہے, ابھی میں آپ ہی کا اخبار ہے جو ڈان, اس میں فہیم زمان صاحب کا ایک مضمون پڑھ رہا تھا, انہوں نے ایک اعتراض اٹھایا. فہیم ویسے اچھے اعتراض لاتے ہیں. اس نے کہا صاحب جی فارم 2A 1998 کا جو سینسس تھا اس میں یہ فارم 2A استعمال ہوا تھا. وہ یہ اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ آپ جنس, عمر, ازدواجی حیثیت اور مذہب وغیرہ کی تفصیلات تو معلوم کرتے ہیں کسی پاکستانی شہری کی, لیکن فارم 2A بھروانا بھی اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ اس کے ذریعے آپ معذوری, مائیگریشن, انفینٹ موٹیلٹی وغیرہ جو ہے ایجوکیشن کا سٹینڈرڈ, اس کا اندازہ بھی لگاتے ہیں جو آپ کی پلاننگ میں کام آتا ہے. اس بار حالانکہ یہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑی ایکسرسائز ہے, جتنی بھی مردم شماریاں ہوئی ہیں ان میں اس کے باوجود 70 دن کی, اس کے باوجود فارم 2A نہیں بھروایا جا رہا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جو مردم شماری ہے اس سے آپ کو جنس, عمر, ازدواجی حیثیت اور مذہب سے زیادہ کچھ نہیں معلوم ہونے کا, مطلب نادرا والا ڈیٹا ملے گا آپ کو. اس لیے ایک تو کیونکہ سپریم کورٹ نے سر پہ کھڑے ہو کر کے یہ چیز کروائی ہے. مجھے یاد آتا ہے جب بھارت میں ہوئے تھے سینسس تو 29 سوالات پوچھے گئے تھے, جس میں یہ سارے سوالات تقریباً 16-17 ہیں. اچھا, تو وہ چیزیں جو ہے نا اب یہ اس لیے نہیں ہو رہی کہ کوئی بھی سیریس نہیں ہے, یہ بعد میں الگ سے پیسے کیسے ملیں گے کہ آپ نے ایجوکیشن کے بارے میں بھی اب پتہ کر لیں, فالو اپ سر. لیکن صاحب اس کا بڑا پیارا حل دیا ہے. یا تو 19 سال تک اس لیے مردم شماری نہیں ہو رہی تھی کہ فوج جو ہے وہ انگیج تھی, وہ یہ صرف پچھلے 4-5 سالوں کا بہانہ ہے. اچھا, اور کنسنسس نہیں تھا. اب خدا کر کے جب شروع ہوئی ہے تو نخرے شروع ہو گئے نا. اب جیسے آصف باجوہ صاحب ہیں نا, شماریات کے کمشنر, ان سے پوچھا گیا جی فارم 2A وہ تو ضروری ہوتا ہے, کیوں اس دفعہ کیوں نہیں؟ کہنے لگے وہ ایسا ہے کہ ہم جو آخری جو سہمائی ہوگی نا اس سال کی, اس میں فارم 2A بھروا لیں گے. اب تو دوبارہ کرو گے ایسا ہے. یعنی اچھا یہ بھی کوئی نئی بات نہیں ہے. میں اپنے سپریم کورٹ کی بات بھی کی نا, تو بڑی مزیدار آبزرویشنز رہی ہیں. ابھی جتنا ٹائم ہے اس میں بتاتا ہوں, پھر بریک کے بعد میں بتا دوں گا. اچھا سر, یہ جو آپ نے کہا نا کہ فارم 2A کب ہوگا؟ یہ جناب اکتوبر نومبر. تو اسینشلی آپ ایک اور سینسس کریں گے, رائٹ؟ بیسک باٹم لائن. حالانکہ ابھی ٹیچر کو دیتا بھروا لیتا, بھروا لیتے, لیکن پھر استادی تو نہ ہوئی, مزہ نہیں آئے گا نا. یہ کہہ رہا ہوں نا سر, الگ سے پیسے کیسے ملیں گے؟ یہ بھی تو آپ دیکھیں نا, الگ سے پیسے دیکھیں, کم از کم یار آپ اللہ کا شکر کریں کہ ہو رہی ہے. کیونکہ 91 میں, 93 میں اور 2011 میں ہاؤس لسٹنگ آپریشن ہوا تھا, جس میں بھی ایک لمبا خرچہ ہوتا ہے, جو ابتدائی مرحلہ ہوتا ہے مردم شماری کا, لیکن سینسس نہیں ہوا.
تو وہ مطلب جو پیسے ہیں نا, اب اگر یہاں پہ کوئی ڈرین ہوتا تو میں اس کو پور کر دیتا ڈاؤن دا ڈرین, نہیں ہے فلو گیلا ہو جائے گا. جب تک کسی پروجیکٹ پہ اسلام آباد ایئرپورٹ جتنے پیسے نہ لگے نا مزہ نہیں آتا. یہ میاں نندی پور, جب تک کوئی نندی پور نہ ہو نا کہ 10 دفعہ فیتا کاٹو, 50 دفعہ اس کی کاسٹ انکریز کرو, بجلی تم ایک کرنٹ مطلب ایک لائٹ بلب جلانے کے لیے نہ نکالو, تو بہت پھر مطلب پاکستان تو نہیں ہوا نا. پھر آپ نے نا مایوسی کی باتیں شروع کر دیتے. میں ہوں ہی مایوس, حالانکہ طے ہوا تھا کہ اس سیگمنٹ میں مایوسی نہیں پھیلائی جائے گی, مایوسی تیسرے سیگمنٹ میں پھیلائی جائے گی, لیکن چوتھے سیگمنٹ میں اٹھا لوں گا, فکر نہ کریں. ٹھیک, ایک لے لیتے ہیں, نیوز اپڈیٹس کا وقت ہے. امید کی بات کریں گے. زرار خامخواہ جو ہے جذباتی ہو رہے ہیں, واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. یہ جو مردم شماری ہے 1998 کے بعد, چونکہ 19 سال بعد پہلی ہے, لہٰذا آپ یوں سمجھیں کہ 2 مردم شماریوں کا بوجھ ایک پہ ہے. تو یہ جو 19 سال کے دوران پاکستان میں اور اس کے وفاقی یونٹوں میں جو حیرت انگیز تبدیلیاں آئی ہیں, اس سے کئی دھماکے ہونے کی امید ہے. سب سے پہلے میں کراچی کی بات کرنا چاہوں گا, پاکستان کا جو سب سے بڑا شہر ہے اور سب سے زیادہ ریونیو بھی دیتا ہے, سب سے زیادہ آبادی بھی ہے. حکومت سندھ کا کوئی 3-4 مہینے پہلے تک یہ ٹینشن تھی کہ سندھ میں تقریباً 30% آبادی ہے, اس کے پاس نادرا کے شناختی کارڈ ہی نہیں ہے. جی 30% مذاق نہ باشد, بہت بڑی آبادی ہوتی ہے. اب وہ کیسے ہوگی, اس لیے کہ شناختی کارڈ آج جو آیا تھا, میرے پاس صاحب آئے تھے, انہوں نے کہا یہ شناختی کارڈ پہلے دکھائیں, میں نے دکھا دیا تو اس نے ناراض کر دی. جن کے پاس شناختی کارڈ نہیں ہے ان کا کیا ہوگا. دوسرے ایک اور بحث چل رہی ہے کہ یہ جو سندھ میں رہنے والے ہیں یہ اپنے آپ کو سندھی لکھوائیں یا جو ہیں وہ لکھوائیں. کوئی میمن ہے تو میمن لکھوا دے, مہاجر ہے تو مہاجر لکھوا دے. مولا بخش چانڈیو وغیرہ جو ہیں اور باقی لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ صاحب چونکہ آپ سندھ میں ہیں لہٰذا آپ پھر سندھی لکھوائیں. ایک طرح سے ان کی لاجک درست بھی ہے. دوسری طرف کراچی میں بھی کئی علاقوں میں حالیہ دنوں میں پمفلٹ بٹ رہے ہیں کہ جو مہاجر ہیں وہ متحد رہیں, بلکہ میمنی اور گجراتی بھی خود کو اردو بولنے والے لکھوائیں. تو یہ ایک پیرالل چیزیں چل رہی ہیں. 98 میں بھی اس طرح دیکھنے میں آئے تھے, اس دفعہ بھی ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ سندھ میں جو 98 کی مردم شماری ہوئی تھی, اس اعتبار سے اردو بولنے والی جو آبادی تھی پورے صوبے میں وہ 21% تھی, اور کراچی میں جو آبادی تھی اردو بولنے والی وہ 49% کے قریب تھی, تقریباً 50%. اب 19 سال ذرا آپ گنے, اس دوران کیا ہوا. بیرونی صوبوں سے نقل مکانی ہوئی, ان میں سے 90% کراچی ڈویژن میں آ کے آباد ہوئے. ان 19 سالوں میں سب سے زیادہ نقل مکانی کراچی کی طرف ہوئی پنجاب سے اور خیبر پختونخوا کی طرف. اور حالیہ جو سوات آپریشن ہوا 2009 کا, اس کے بعد 2010 کا سیلاب, پھر آپریشن ضرب عزب اور پھر فاٹا سے مسلسل مائیگریشن, اور پھر انلیگل امیگرینٹس. میں افغانوں کو نہیں شامل کر رہا, نان افغان, سری لنکن, ایرانی, کوئی بھی. اندازہ یہ ہے کہ 35 لاکھ کے قریب ہے. 35 میں سے 25 لاکھ ڈیفینیٹلی کراچی ڈویژن میں آباد ہیں, اور ان میں سے اکثر کے شناختی کارڈ بھی بنے ہوئے ہیں. نادرا پورے ملک میں کلیم کرتی ہے کہ اس نے صرف 3.5 لاکھ شناختی کارڈ بلاک کیے ہیں, جو کہ ظاہر ہے کہ ٹپ آف دا آئس برگ ہے. تو اس لحاظ سے بھائی جان, یہ جو کراچی کے جو سینسس کے نتائج آئیں گے, اس سے نہ صرف آبادی کا پیٹرن, پالیٹکس بھی تبدیل ہوگی اور ایتھنک کمپوزیشن بھی تبدیل ہوگی. یہ 19 سال اب آپ کو اس میں نظر آئیں گے. اب آتے ہیں جناب پنجاب کی طرف. سب سے بڑا جو صوبہ ہے, پچھلے 19 سال میں پنجاب میں جو آبادی کی گروتھ ہے وہ باقی 3 صوبوں کے مقابلے میں سلو رہی ہے. تو اس لحاظ سے اب جو لوگ گنے جائیں گے تو خاصا امکان ہے کہ پنجاب کی آبادی جو تقریباً 55% کہی جاتی ہے وہ شاید سلائٹلی کم ہو. اس اعتبار سے جب سیٹیں ہوں گی, حلقہ بندی ہوگی, تو جو چھوٹے صوبے ہیں ان کو فائدہ ہو سکتا ہے. جو ڈویزیبل پول ہے وفاق کا, اس کی جب تقسیم ہوگی تو اس میں پنجاب کا حصہ کم ہو سکتا ہے. پنجاب میں اربنائزیشن جو ہے وہ بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے, لہٰذا وہاں 100 ایکڑ سے زیادہ زمین والا جو طبقہ ہے وہ صرف 9% رہ گیا ہے بس. ہاں, تو اب اسی اعتبار سے ان کا جو پولیٹیکل پاور ہے وہ بھی دیہات سے
اربنائزیشن کی طرف شفٹ ہو رہی ہے, تو جو شفٹ ہے اس سے سیاسی نتائج بھی ظاہر ہے تبدیل ہوں گے. خیبر پختونخوا کا چیلنج یہ ہے کہ پچھلے 19 سال میں اس صوبے میں جنگ اور دہشت گردی کی وجہ سے کتنے لوگوں کی نقل مکانی ہوئی ہے, بے گھری ہوئی ہے, اور پھر فاٹا کے جو وسائل ہیں اور آنا, یہ سب, تو اس سے خیبر پختونخوا کو شاید تھوڑا سا فائدہ ہی ہوگا, تھوڑے سے اس کے زخم مندمل ہوں گے. بلوچستان کا مسئلہ زیادہ کمپلیکیٹڈ ہے. وہاں ڈاکٹر مالک بھی اور موجودہ جو چیف منسٹر ثناء اللہ زہری سمیت اور میر حاصل بزن جو نواز حکومت کا حصہ بھی ہیں, کوئی بھی کنونس نہیں ہے کہ 10 لاکھ افغان مہاجرین کی موجودگی میں یہ مردم شماری ہونی چاہیے, اور ڈیرہ بکتی ہوا, آوران ہوا, مکران, مطلب جہاں جہاں بھی شورش چل رہی ہے وہاں سے بڑے پیمانے پہ جو نقل مکانی ہوئی ہے وہ لوگ کہاں ہیں, انہیں کیسے کاؤنٹ کیا جائے گا. سب سے کم شناختی کارڈ ظاہر ہے بلوچ آبادی کی اسی افراتفری کی وجہ سے پچھلے 10 سال میں بنے ہیں. تو اس کا جو منفی اثرات ہیں سینسس کے بقول ان قوم پرستوں کے, وہ بلوچستان پہ زیادہ پڑیں گے. اور جو پشتون آبادی ہے بلوچستان کی اور بلوچ آبادی ہے, اب دیکھنا یہ ہے کہ کس کی اکثریت اور وہ جو ایک خدشات ہیں وہ ٹرانسلیٹ ہو کے آگے کتنی پیچیدگی اختیار کرتے ہیں. تو یہ بھی حکومت کا اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا فرض ہے کہ اس سینسٹیو مسئلے کو بھی دیکھیں. ٹھیک ہے. اچھا, میرے لیے میڈیا کے لیے بھی اس میں ایک چیز یہ ہوگی کہ ہر اینکر جو کوئی کہتا ہے کہ 19 کروڑ عوام ہمیں دیکھ رہے ہیں, کوئی کہتا ہے 20 کروڑ دیکھ رہا ہے, فائنلی ایک فگر مل جائے گی کہ جناب اب اتنے کروڑ عوام ہمیں دیکھ رہے ہیں, تو کم از کم کسی چیز پہ تو 21.6 کروڑ عوام, تو کم از کم اینکرز کے لیے وہ خاص مزہ نہیں آئے گا. خیر اینی وے, میرے لیے جو سب سے اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ جو ہماری یوتھ پاپولیشن ہے آلریڈی بہت گرو کر رہی تھی, اور ہماری جو لاسٹ جتنے بھی سرویز آئے ہیں گزشتہ 5 سالوں میں وہ سب یہی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں 60% پاپولیشن جو ہے وہ 20 سے 24 سال کے درمیان اور 15 سال سے جو ہے 15 سے 24 سال کے درمیان ہے. تو لہٰذا بہت بہتر حالات ایجوکیشن کے حوالے سے بھی ہونے والے, کیونکہ اس میں یہ کہا ہے کہ لٹریسی ریٹ آف پاکستانی یوتھ کے, پاکستانی جو نوجوان ہیں ان کے اندر لٹریسی ریٹ جو ہے تعلیم کی شرح وہ تقریباً 80% ہے مردوں میں, اور تقریباً 61% جو ہے وہ 61.5% وہ خواتین میں, یعنی 15 سے 24 کے درمیان. تو یہ چیز اگر وہ آئے گی, کیونکہ ابھی تو ہم کہتے ہیں کہ تقریباً 50 سے 60% ہماری لٹریسی ہے, تو آپ دیکھیں کہ یہ جب ہوگا کاؤنٹ تو چیزیں بہتر ہوں گی. پھر یہ کہا, یہ ایک اور چیز بڑی اچھی کہی جا رہی ہے, اور پاکستان کی دنیا میں جو ہے نا یمن کے بعد سب سے ہائیسٹ پرسنٹیج ہے یوتھ پاپولیشن کی. یمن تو آبویسلی اب کانفلکٹ کا بھی شکار ہو گیا, تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان ٹاپ کر جائے ان ممالک میں کہ جن میں سب سے زیادہ یوتھ کی پاپولیشن ہے. اور اس سے کیا ہوگا, اس سے ہوگا کیا, یہی چینل کی بات کی نا, تو انہوں نے جو لیٹلی سرویز ہوئے انہوں نے کہا اس یوتھ کی وجہ سے نا, یوتھ نے پاکستان میں نا سٹیٹس کو اور وی آئی پی کلچر کو کویسچن کرنا شروع کر دیا. تو جتنے زیادہ وہ کویسچن کر رہے ہیں تو امید ایک کم از کم وہ آ رہی ہے کہ آپ کو ظاہر چینج کا لفظ تو میں تبدیلی آ رہی ہے نہیں, تو یوتھ اگر کچھ نہ کچھ سٹرگل کرے گا تو میں کچھ امید دیکھتا ہوں. عقیدت نوید ہے نا آپ کے سامنے, ہاں کہ یوتھ کا اتنا ہیوی بلج ہوگا تو لوگ کم از کم چیلنج تو کریں گے نا. ہم ہمیشہ 70 سال سے روتے آئے, چیزیں نہیں بدلیں گی, یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, تو اچھی امید ہے. ساتھ ہی یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر ان کے چینلائز نہیں کیا گیا جیسے آپ نے کہا, یا نوکریاں نہیں دی گئیں, تو ہو سکتا ہے یہاں پہ کیوس بھی ہو جائے, یوتھ بام بھی بن سکتا ہے. اور ہمارے جو میرے خیال میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کے بوڑھے سربراہان ہیں ان کو بھی یہ بات سمجھ لینی چاہیے. اچھا, ان کنکلوژن کیونکہ لوگ بہت سیاستدانوں کے اعتراض بھی ہیں اور بہت سیاستدان اس کے کریڈٹ بھی لیں گے, لیکن اگر کسی کو کریڈٹ جاتا ہے تو وہ جاتا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کو, جنہوں نے لٹرلی مجبور کیا ہے حکومت کو کہ آپ آخر کار اللہ کے واسطے مردم شماری کرا لیں. اور ابھی ہم لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, اور بریک کے بعد ایک بہت ہی مشہور آنٹی کے بارے میں بات کریں گے. اسٹے ود اس.
बिक गई है ये गवर्नमेंट। नहीं फिक्र ना करें, हम लोगों ने पीटीआई ज्वाइन नहीं की अब तक। आम बात मैं बात कर रहा हूँ मशहूर ज़माना गवर्नमेंट आंटी का। आपने गवर्नमेंट आंटी का ज़रूर सुना होगा, अगर आपने नहीं सुना तो शायद क्योंकि आप शायद पिछले 3 सालों से गार में रहने हैं जहाँ पर इंटरनेट की कनेक्शन नहीं है। अगर आपको गवर्नमेंट आंटी के बारे में नहीं पता तो पहले उनका एक क्लिप देख लीजिए। ये बिक गई है गवर्नमेंट, अब गवर्नमेंट में कुछ नहीं है, ये सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं। इतने ये जी ये है गवर्नमेंट आंटी। ये वक्त न्यूज के एक रिपोर्टर गए थे, वो जैसे अक्सर वॉक्स पॉप्स लेते हैं कि जी आप बताएं करप्शन के बारे में, तो आंटी ने दिल खोल के बता दिया उसे। तो ये क्लिप फ्रीडम ऑफ स्पीच का आपने जो है सर करना पड़ता है ना, अब छोड़ दे आगे बढ़े। तो पॉइंट इज ये ऑन एयर नहीं हुआ था। बहादुर बन रहे हो तुम मुबशिर। ये ऑन एयर नहीं किया था, ये क्लिप डिलीट हो गया। लेकिन आपको पता है कि कोई चीज़ डिलीट नहीं होती और एक दफ़ा इंटरनेट पर आ गई तो इंटरनेट की बहुत लंबी याददाश्त होती है। ये हुआ तो 2-3 साल पहले है, लेकिन अब एकदम से गवर्नमेंट आंटी एक बार फिर पॉपुलर हो गई है। और क्योंकि आजकल सोशल मीडिया का बहुत किरदार है, वायरल भी हो गई है। और सिर्फ भारत में तो बुखार आ गया, भारत में बुखार आ गया। हमारे एक भारतीय व्यूअर है, और सिर्फ व्यूअर है सर, खुदा के लिए मैं रॉ एजेंट नहीं हूँ, आपको बार बार बता के थक गए हैं। अदितिया साहब, उन्होंने हमें एक कल की बात है एक पिक्चर ट्वीट की आंटी की कि पाकिस्तान और भारत में बहुत इख्तिलाफ है, डिवाइडेड बाय नेशंस बट यूनाइटेड बाय गवर्नमेंट आंटी। और इसका मैं आपको सबूत भी पेश कर रहा हूं कि पाकिस्तान में और इंडिया में इनके ऊपर किस किस किस्म की मीम्स बनी हैं। मीम्स मतलब खराज तहसीन किस किस शक्ल में पेश किया गया, ये बिल्कुल ये बहुत खूबसूरती से आपने बयान किया है। तो ये एक मीम है, पहले गवर्नमेंट, क्योंकि गवर्नमेंट है, तस्वीर दिखा दें, मैं उस पर बात कर लेता हूँ। ये देखें, ये एक्चुअल गवर्नमेंट है और ये बिक गई है। तो ये एक उसका बनाया हुआ है, क्योंकि गवर्नमेंट। दूसरी वाली आपने फाइंडिंग नीमो फिल्म देखी है आपने कभी, कार्टून, तो ये भी देख लें, फाइंडिंग गवर्नमेंट, ठीक है ना। और पीछे आंटी खड़ी हुई है। अच्छा, अब ये जो नेक्स्ट है ना, ये बहुत ही क्रिएटिव काम है, बहुत ही क्रिएटिव काम है, क्योंकि आखिरकार गवर्नमेंट बिक गई है ना। तो ये देखेंगे पैसों के साथ इन लोगों ने क्या किया है। ये अब आप देख रहे हैं जो साइड में लिखा हुआ है, इस तरह उसको अरेंज किया है कि रुपयों के नोट से लिखा हुआ है बिक गई है गवर्नमेंट। पढ़ रहे हो या नहीं? तुम्हें एनके पे नाम है, बाद में तुम्हें दिखा दूंगा। विल मूव ऑन राइट नाउ। अच्छा, अब क्योंकि इतनी इनकलाबी बात की है आंटी ने, तो सबसे बड़ी इनकलाबी निशान या सबसे पॉपुलर इनकलाबी निशान कौन है? शेख गुवेरा। शेख गुवेरा। तो जाहिर है कि बस इट वाज अ मैटर ऑफ टाइम कि आंटी को कोई शेख गुवेरा भी बना दे। तो ये है रेवोल्यूशनरी इनकलाबी बिक गई है ये गवर्नमेंट। आंटी को सलाम। अच्छा, इंटरनेशनल सेलिब्रिटी भी हो गई है, कम से कम इनका जो जुमला है वो हो गया। ये एक ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेट मैच में एक बच्चे के साइड में ये पोस्टर देखो, ये बिक गई है गवर्नमेंट। जरूर इसका कोई पाकिस्तानी दोस्त होगा, उसने कहा होगा बेटा ये पकड़ो, मैं एक तस्वीर लेता हूँ, मुझे भी आर्टीज और शेयर्स मिलेंगे। हाँ, और ना सिर्फ ये, बहुत पाकिस्तानी अमेरिका में भी हैं। आपको पता है कि ट्रंप के खिलाफ जो मुजाहरे हुए थे इलेक्शंस के बाद, उसमें पाकिस्तानियों ने भी शिरकत की थी। तो और इन खातून को देख लें, ट्रंप की रैली है वॉशिंगटन में और ये बिक गई है गवर्नमेंट। आखिरकार देसी देसी ही होता है। फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बात कर रहे हैं तो मोदी साहब के साथ भी एक ग्रुप फोटो आप देख लें। इंडिया की गवर्नमेंट बिक गई है, पीछे आंटी खड़ी हुई है, सामने मोदी साहब तस्वीर ले रहे हैं। और इंडिया के कॉलेज में जहाँ पे काफ़ी एक्टिविज्म होती है, नोटिस बोर्ड पर देखें कौन लगी हुई है। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करें, ये रही आंटी की तस्वीर लगी हुई है और लिखी हुई है नोटिस बोर्ड पे, बिक गई है ये गवर्नमेंट। अब इसके साथ एक सस्ता जोक भी है कि एक बंदा कपड़ों की दुकान पे गया, उसने कहा कि यार ये शर्ट बड़ी अच्छी है, ये मुझे दे दे। तो बंदे ने जवाब किया, नहीं सॉरी सर, बिक गई है ये गारमेंट। ठीक है ना। और बेचने की बात हुई तो लोग पैसे कमा रहे हैं आंटी के नाम पर। यार ये देखें, टी शर्ट्स बिक रही हैं, हाँ, पाकिस्तान में भी, इंडिया में भी, बाकायदा मग्घे भी हैं। और ये देखें आईफोन कवर या फोन का कवर भी ये बिक गई, ये मुझे चाहिए। अच्छा, इसके अलावा आंटी फिल्म्स में भी अब आने लग गई हैं। ठीक है, वो भी आपको जरा दिखा देते हैं, जरा दिखाएं जरा फिल्म की क्लिप्स।
hide and clap? ये बिक गई है गवर्नमेंट। When the music stops, you see him in the mirror standing behind you. Look what she made me do. तो ये और भी बहुत सामान है, ज़्यादा लोग इस पे सियासत भी खेल रहे हैं। एक हमारे इमरान खान वर्जन भी है इसका, वो भी जल्दी से दिखा दें, मुझे पता है टाइम बहुत कम है। इमरान खान वर्जन ऑफ गवर्नमेंट, और इसमें लिखा हुआ है, सामने वो आया हुआ है, फटीचर है ये गवर्नमेंट। ये फटीचर है गवर्नमेंट। और फाइनली इतनी पॉपुलर हो गई हैं कि ये ट्रंप सरकार के हाथ में भी आ गई है। आपको पता है कि उनको आज़ाद मीडिया और खासतौर पर हम तीनों से बहुत दुश्मनी है। तो ये देखें ट्रंप क्या कह रहे हैं यार, ये बिक गई है गवर्नमेंट, और साथ में हमारी तस्वीर लगाई हुई है। अल्लाह जानता है कोई ड्रोन शोन ना आ जाए यार, मुझे तो टेंशन हो रही है बॉस। हम पॉपुलर हो गए हैं, मुझे ये लगता है। अच्छा, बिक गए हम। हाँ, बिक गए हैं। ठीक है, और शो भी मुक गया है। प्रोड्यूसर साहब कह रहे हैं प्रोड्यूसर साहब कह रहे हैं यार इतना सामान था वो चल नहीं सका, लेकिन कोई बात। चले जी, खुदा हाफिज। बिक गई है गवर्नमेंट।